बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। फवाद चौधरी दोबारा गिरफ्तार, क्यों गिरफ्तार किया गया? फवाद चौधरी ने क्या गुफ्तगू की थी गिरफ्तारी से पहले जो उनकी गिरफ्तारी का सबब बनी? वो गुफ्तगू टीवी पे नहीं की उन्होंने, वो गुफ्तगू किसी मीडिया आउटलेट पे नहीं की, वो गुफ्तगू एक प्राइवेट गुफ्तगू है। आज के व्लॉग में आपको वो बताएंगे कि फवाद चौधरी ने आखिर ऐसा क्या जुर्म कर दिया और उसमें क्या कुछ कहा गया था, और फवाद चौधरी ने वो बातें जो बताई हैं वो तमाम हम इस व्लॉग में शेयर करने जा रहे हैं। सहाफ़ियों से उनकी मुलाकात हुई थी और ये ऑफ द रिकॉर्ड तमाम बातें डिस्कस हुई थी। दूसरी जो चीज़ है वो असद कैसर साहब की गिरफ्तारी। आज अदालत में क्या कुछ हुआ, उन पर क्या चार्जेस हैं, उनको दोबारा से गिरफ्तार क्यों किया गया और अदालत ने इस मुकदमे में क्या कुछ किया है, वो भी आपके सामने रखेंगे। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है फैसलाबाद में तहरीके इंसाफ के वर्कर्स के साथ जो कुछ हो रहा है। इस दफ़ा एक अजीब वाक़या पेश आया। वो अजीब वाक़या अमूमी तौर पर पाकिस्तान की सोसाइटी में हम नहीं देखते। वो अजीब वाक़या क्या था ये भी हम आपको बताएंगे आज के व्लॉग में। और साथ ARY से एक और एंकर जो है वो चला गया, वो कौन से एंकर हैं और क्यों भेजा गया उनको, और एक प्रोड्यूसर दोबारा से चला गया। तो ये तमाम बातें हम आज के व्लॉग में डिस्कस करने लगे हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आज अदालत में असद कैसर को पेश किया गया। अभी तो मैं पहले ये आपको बता दूं कि ये सीक्वेंस वाइज चल क्या रहा है पाकिस्तान में। आज जो है वो फवाद चौधरी की गिरफ्तारी हुई, कल जो है वो असद कैसर साहब की गिरफ्तारी हुई थी, और अब कुछ मजीद गिरफ्तारियां मुतवक्के हैं। जैसे ही इलेक्शन की डेट फाइनल हुई है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दिया, तो हम देख रहे हैं कि इन कार्रवाइयों में भी तेज़ी आ गई है। इन कार्रवाइयों का नाज़रीन मकसद क्या है? इन कार्रवाइयों का मकसद बड़ा वाज़ेह है। वो वाज़ेह मकसद ये है कि जो मुतहर्रिक लोग राइट नाउ तहरीक इंसाफ को कहीं ना कहीं से सपोर्ट पहुँचा सकते हैं, या वो लोग जो इस टाइम वो बातें नहीं मान रहे जो उनको की जा रही हैं, तो उनको प्रेशराइज करना है, उनसे जो है इस तरह से आप ये कह सकते हैं कि बातें मनवाई जानी है, और कुछ ना कुछ डैमेज जो है वो PTI को इसका होगा। बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जो ऑलरेडी पार्टी छोड़ चुके हैं, इमरान खान साहब को छोड़ चुके हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ आफियत है। लेकिन एक बात बड़ी वाज़ेह है और बड़ी क्लियर है कि ये दोबारा नया क्रैकडाउन एक्सपेक्टेड है, और इस नए क्रैकडाउन में कुछ मज़ीद लोग जो हैं आप देखेंगे। कामरान बंगश साहब जिनको खैबर पख्तूनख्वा से में रखा हुआ है और वो अरेस्ट हैं, उनको दोबारा अरेस्ट कर लिया गया। खतीजा शाह को एक दोबारा मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया गया। अब फवाद चौधरी के हवाले से जो मैंने आपको बात बताई वो तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन असद कैसर के साथ जो कुछ हो रहा है नाज़रीन, इसमें एक बड़ी वाज़ेह है कि आइन और कानून का क्या ख्याल किया जा रहा है। असद कैसर पे मुकदमा जो बनाया गया नाज़रीन, वो एंटी करप्शन यूनिट की जानिब से बनाया गया, और मज़ेदार बात यह है कि ये एंटी करप्शन यूनिट जो है वो बेसिकली खैबर पख्तूनख्वा का है। ये मुकदमा कब का? ये मुकदमा 2017 का है। इसमें चार्जेस के असद कैसर पे, इस पे चार्जेस असद कैसर पे ये हैं कि एक प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में आलात ख़रीदते वक्त असद कैसर साहब ने जो है वो इसमें खुर्द बुर्द की थी, इन पर करप्शन है, उनके इल्ज़ामात हैं, और 2017 का मुकदमे में गिरफ्तारी 2023 में जाके डाली जा रही है, यानी 6 साल बाद गिरफ्तारी डाली जा रही है। और ये मुकदमा रुका हुआ था, और उसके बाद फिर आज गिरफ्तारी जो डाली जा रही है, इसमें भी बड़ी कानूनी हुक्म है। कानूनी हुक्म के क्या है नाज़रीन? कानून ये कहता है कि जब आपने गिरफ्तारी डालनी हो तो खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस इस्लामाबाद पुलिस को लिखेगी, और इस्लामाबाद की पुलिस फिर मुतहर्रिक होकर उस बंदे को, अगर वो इस्लामाबाद में है तो वो पकड़ेगी। लेकिन इस्लामाबाद की पुलिस कल लाताल्लुकी का इजहार करती रही, और जो आज है अदालत में आज उनको पेश किया गया। बनी गाला से उनको उठाया गया था, और फिर जब आज अदालत में पेश किया गया तो उनका जुडिशल रिमांड कर दिया गया है। जो तमाम चीज़ें हैं वो अदालत के सामने रखी गई। जब मुद्दई आए जो वकील हैं उनके असद कैसर साहब के, उन्होंने कहा हमें तो पता ही नहीं है कि किस मुकदमे में उठाया गया, तो 2017 का मुकदमा है और ना हमारे पास कोई तफसीलात हैं, सिर्फ उठा कर ले गए थे। तो जज साहब ने कहा कि इस पे इनको जुडिशल रिमांड करते हैं और ये इनको अडियाला जेल भेजते हैं, मुकदमे की तफसीलात हम आपको दे देते हैं। अब होगा क्या? अब असद कैसर की बेल अप्लाई करने के लिए ट्रांजिट, एक तो तकरीबन 7 दिन का ये जुडिशल रिमांड है, और इस जुडिशल रिमांड के बाद एक ट्रांजिट बेल अप्लाई की जाएगी और वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नाज़ीन की जाएगी। और दूसरी साइड पे प्रोसिक्यूशन साइड जो है वो उनका राहदारी रिमांड लेकर सवाबी जेल भेजने की कोशिश करेगी, क्योंकि ये मुकदमा सवाबी में बना हुआ है। नाज़रीन, अब जो राइट नाउ फवाद चौधरी के साथ हुआ है ये भी बड़ी अनहोनी कहानी। अनहोनी कहानी मैं इस वजह से कह रहा हूँ क्योंकि उनके भाई ये कहते नज़र आ रहे हैं कि सादा
کپڑوں میں ملبوس افراد جو ہیں وہ ناشتے کے ٹائم فواد چودھری کے گھر میں داخل ہوئے. اس ٹائم ان کی فیملی بھی ان کے ہمراہ موجود تھی. ان سے پوچھا گیا, فیصل چودھری صاحب نے کہا کہ وارنٹس ہیں آپ کے پاس, انہوں نے وارنٹس نہیں دکھائے اور ان کو گرفتاری ان کی ڈال دی گئی, پکڑ کر لے گئے. لیکن دوسری جانب سے دوسرا موقف آ رہا ہے. یہ میں کچھ پکچرز آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. یہ فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ بیسکلی جو ایک پارک ہے اس سے ان کو حراست میں لیا گیا, یا پکچرز یہ بعد میں بنائی گئی ہیں کیونکہ یہ اسٹیٹ کا موقف ہے, اور پھر ان کو جو ہے وہ تھانہ کوسار منتقل کر دیا گیا ہماری اطلاعات کے مطابق, یا تھانہ سیکریٹریٹ, ان دونوں میں سے ایک تھانہ ہے کیونکہ ابھی تک ان کے ویئر اباؤٹس ان نون ہے. اور یہاں پہ ان پر 782 ناظرین 728 ایف آئی آر ان پر ڈالی گئی ہے, لیکن اس میں چارجز واضح نہیں ہے کہ فواد چودھری کو کیوں اٹھایا گیا ہے. اچانک فواد چودھری پہ دوبارہ سے کریک ڈاؤن کا مقصد کیا ہے, مطلب کیا ہے؟ ایک تو دوبارہ سے جو کریک ڈاؤن جیسے ہی ڈیٹ اناؤنس ہوئی ہے وہ چل رہا ہے, اس سلسلے کی ایک کڑی ہے, لیکن اس کے برعکس ہماری معلومات کے مطابق جو ذرائع سے ہماری بات ہوئی ہے, جو فواد چودھری سے ہماری میٹنگ ہوئی تھی, وہ بھی باتیں آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. صحافی فواد چودھری صاحب سے ملے. فواد چودھری صاحب نے کہا کہ مجھ پر پریشر ہے, بہت زیادہ دباؤ ہے, اور فواد چودھری صاحب نے کہا کہ یہ ظلم کا نظام چل رہا ہے. اور فواد چودھری صاحب جو کہ گزشتہ کئی دنوں سے آپ کو جو وزیر اعظم پاکستان کی تعریفیں بھی کرتے نظر آ رہے تھے, آرمی چیف کو بھی کافی ان کو ستائش کر رہے تھے, لیکن آج گرفتاری جو ہوئی ہے, اس سے پہلے فواد چودھری صاحب جب ملے تو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب سے ان کا تعلق اور ان کا لگاؤ ابھی تک ہے, اور وہ نواز شریف کو اسی طرح تنقید کا نشانہ بناتے رہیں گے. ٹویٹر پہ نواز شریف پہ کڑی تنقید فواد چودھری صاحب کی جانب سے کی گئی, اور پھر فواد چودھری صاحب نے یہ بھی کہا کہ جو بے بس ہیں, ہم بے بس ہیں, ہم کچھ کر نہیں سکتے رائٹ ناؤ. جو یہ معاملات چل رہے ہیں, کوشش یہ تھی کہ ان معاملات کو سیٹل کیا جائے, ٹیمپریچر کو تھوڑا سا ڈاؤن کیا جائے, لیکن وہ کوششیں کام نہیں آ رہی ہیں. فواد چودھری صاحب پہ پریشر کیا تھا ناظرین؟ آف دی ریکارڈ گفتگو. فواد چودھری صاحب پہ پریشر یہ تھا کہ تحریک استحکام پارٹی کو جوائن کریں, اس کے لیے متحرک ہوں, اس کو کامیاب بنائیں, جہانگیر ترین علیم خان کے لیے کام کریں, اور جیلوں میں تحریک استحکام پارٹی کا جلسہ کرائیں. فواد چودھری صاحب نے انکار کر دیا اور معذرت کی کہ میں تحریک استحکام پارٹی میں اس طرح سے متحرک نہیں ہو سکتا. جلسے کے لیے بھی معذرت کر دی, اور جو رول ان سے لیا جانا چاہیے تھا تحریک استحکام کی پارٹی کی جانب سے, وہ رول ادا کرنے کو وہ تیار نہیں تھے. تو اس وجہ سے فواد چودھری کو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پریشر ٹیکٹک, آپ کو پتہ ہے کہ پولیٹیکل مقدمات ہوتے ہیں, پریشر ٹیکٹک کے طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ فواد چودھری دوبارہ سے پھر جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہمیں نظر آئیں گے. اسد کیسر آلریڈی پیچھے ہیں. ایک بڑی ڈسٹربنگ نیوز جو کہ فیصل آباد سے ہے, وہ سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہے. حماد اظہر صاحب جو کہ تحریک انصاف کے نمائندے ہیں, جو تحریک انصاف کے بڑے رہنما رہ چکے ہیں, سابق جو دور ہے اس میں سابق حکومت کے جو فائنینس کو بھی دیکھتے رہے ہیں. حماد اظہر صاحب کیا کہتے ہیں؟ حماد اظہر صاحب کہتے ہیں کہ فیصل آباد میں تحریک انصاف کے جو محترک کارکنان ہیں, کارکنان کے بجائے ان کے گھر والوں کو اٹھایا جا رہا ہے, اور ان کی ہمشیرہ کو اٹھا کر لے گئے ہیں. اور پھر ہوا اس طرح کہ جب ہمشیرہ کو اٹھا کے لے کے جایا گیا ایک کارکن کی, تو وہاں پہ پولیس اسٹیشن پہ جا کے ناظرین وہاں کے مقامی افراد, وہاں کے وکلا اور تحریک انصاف کے جو ورکرز کچھ تھے, انہوں نے جا کے دھرنا دے دیا, اور انہوں نے کہا کہ یہ کیا مذاق ہے, کیا آپ ماؤں بہنوں کو آپ اٹھائیں گے اور یہ سیاست میں یہ کچھ کریں گے؟ تو اس پر جو ہے بڑا آپ یہ کہہ سکتے کہ رولا مچا رہا, اور اس پر بڑی آہو بکا دیکھنے کو آئی, اور کافی دیر تک جو لوگ ہیں وہاں پہ تھانے میں دھرنا دیے بیٹھے رہے. تو ایک بات بڑی واضح ہے کہ جیسے ہی الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس ہوئی ہے, اس کے بعد ہم ایک نیا سلسلہ دیکھ رہے ہیں, اور وہ نیا سلسلہ بیسکلی کیا فری اینڈ فیئر الیکشن کو متاثر کر رہا ہے یا نہیں, یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے دیکھنا ہے. ہمارے ذرائع کے مطابق ایک درخواست چیف جسٹس آف پاکستان کے سامنے لگائی جائے گی, اور وہ درخواست بیسکلی یہ ہوگی کہ تحریک انصاف کو بھی فیئر فیلڈ دی جائے, تحریک انصاف کو بھی وہ موقع دیے جائیں جس میں وہ پرفارم کر سکے, اور یہ جو رائٹ ناؤ ایک خوف کی فضا ہے, تحریک انصاف جلسے نہیں کر سکتی, اس کو ختم کیا جائے. علی ظفر صاحب نے ہمیں اس بات کی تصدیق کی ہے, جو کہ پی ٹی آئی کے لائر ہیں, اس ٹائم سینیٹر بھی ہیں. تو یہ
ہونے جا رہا ہے۔ اے آر وائی کے ایک اینکر جن کا نام چودھری غلام حسین ہے، 7 بجے کا پروگرام کرتے تھے، ان کو اے آر وائی سے برطرف کر دیا گیا۔ اینکر نے کہا کہ میں تمام وجوہات آپ کو بتاؤں گا کہ کیوں مجھے برطرف کیا گیا، لیکن البتہ یہ اینکر صاحب، ایک پروڈیوسر صاحب اور کاشف عباسی صاحب کو تو زبردستی چھٹیوں پہ بھیجا گیا ہے، جو کہ ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں، باقی ان دونوں کو برطرف کیا گیا ہے۔ تو یہ جو رائٹ ناؤ جو حمایت بھی کر رہا ہے اس پر بھی پریشر ہے، میڈیا پہ سچ بولنے کے حوالے سے، انفارمیشن پاس آن کرنے کے حوالے سے بھی ایک پریشر ہے۔ اس بڑی گھٹن کی فضا میں یہ جو ہے 2023 کے انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اللہ پاکستان پر رحم کرے۔ یہ اپڈیٹس تھیں آج کی جو ہم نے آپ کو دینی تھی۔ قمر زیدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ نگہبان۔